اوئے کال ابھی چلا تو خیر ہو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں شہزاد جانی کدھر ہے؟ کیوں جلدی سے چیمبر پہ پہنچ. خیریت ہے؟ سرپرائز ہے تیرے لیے. چل میں آیا. چل آ جا. ویلکم. چل میں آیا. السلام علیکم. سو بلال بھائی کی بائک یہاں پہ کڑی ہوئی ہے اور بلال بھائی مس کر رہے ہیں اپنے بائک کو. پاکستان ہے پاکستان. کیا ٹائم تھا یار. ویسے بلال بھائی وہ سین نہیں ہے جو پاکستان میں ہوا کرتا تھا نا. ادھر ہم اونر ہوتے ہیں اور یہاں پہ ادھر جس طرح ہماری بائکوں کے پاس آ کے لوگ پکچر بنا رہے ہوتے ہیں اس طرح ہم یہاں پہ آ کے لوگوں کے بائکوں کے پاس پکچر وغیرہ بنا رہے ہیں اور اپنی پرانی یادیں تازہ کر رہے ہیں. جاب پہ ہیں دیکھیں اس ٹائم. ہم ویسے جاب پہ ہیں اور وہاں سے ہم نے رستے میں دیکھا تو ہم نے کہا چلو یار جا کے تھوڑا سا. وہ دراصل نا پرانی شو کے پرانی یادیں. بالکل ایسے ہی ہے. بہت لیکن ڈیسنٹ انوائرمنٹ میں یہ کھڑے ہوئے ہیں. کوئی اس طرح کی شور شرابا نہیں ہے. لیکن جو پاکستان میں انوائرمنٹ ناردرن ایریاز میں جائے بندہ. لیکن دراصل اب یہاں پہ پولیس آ گئی ہے اور یہ ان لوگوں کو بول رہی ہے کہ آپ یہاں سے چلیں کیونکہ یہ رش بن رہا ہے. یہ ان کا ہیڈ ہے بیسیکلی اور یہ انہیں بتا رہا ہے کہ ہمارا نیکسٹ راؤنڈ کہاں پہ ہے, کہاں کو ہم نے جانا ہے. وہ دیکھیں ادھر ہیوی بائکس آ رہی ہیں, ہایابوسا وغیرہ آ رہی ہیں. یہ نیو کمنگ ہایابوسا. Nowadays, what the price of this bike? New one or second one? New one or second one also? New one is about 8,000 euros, something like that. And the old one? This kind of thing. But your bike is really nice. You can buy 6,000 euros, 7,000, something like that. So maximum Pakistani 12 lakh bante. Same bike. Yeah. We are the bike lovers. My second 390. Ah. Before I ride 4 years old version. ہم نے پوچھا کہ یہ آج کس لیے آئے ہیں یہاں پہ اور یہ زیادہ بتا رہے ہیں کہ بائک کی جو پرائسز ہیں نا یہاں پہ بہت زیادہ ہائی ہو گئی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے ہم نے ایک اسٹرائک نکالی ہے اور ابھی یہ لگانے لگے اپنا نیکسٹ راؤنڈ. ہم بھی ان کے ساتھ جاتے ہیں. Thank you.
ऑफ द बाइक ये है KTM ड्यू क्लास बाइक है यार। मुझे अपना पुराना बाइक याद आना शुरू हो गया है। They don't really wanna hear the truth no more. Think they scared how I make them feel. And you can